السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اردو حقائق انفو۔ نئے آنے والے دوست چینل سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ دوستوں، وہ پرندے جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے، نمبر ایک ہدہد، اس کا ذکر سورہ نمل میں مذکورہ ہے۔ نمبر دو بٹیر، اس کا ذکر سورہ بقرہ اور سورہ طہٰ میں مذکورہ ہے۔ نمبر تین کوا، اس کا ذکر سورہ مائدہ میں مذکورہ ہے۔ نمبر چار ابابیل، اس کا ذکر سورہ فیل میں مذکورہ ہے۔ نمبر پانچ شہد کی مکھی، اس کا ذکر سورہ نمل میں مذکورہ ہے۔ نمبر چھ ٹڈی، اس کا ذکر سورہ آراب میں مذکورہ ہے۔ نمبر سات مکھی، اس کا ذکر سورہ حج میں مذکورہ ہے۔ نمبر آٹھ پروانے، اس کا ذکر سورہ قاریہ میں مذکورہ ہے۔ نمبر نو مچھر، اس کا ذکر سورہ بقرہ میں مذکورہ ہے۔ یہ وہ نو پرندے ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے۔